السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا دوست اذان. میرے اور میری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو ہمارے معلوماتی چینل انفارمنٹس ٹی وی میں خوش آمدید. چلیے دوستوں, ہم آپ کو ہمارے آج کی ویڈیو کے بارے میں بتائیں. ہماری آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ملیشیا کے بارے میں کچھ دلچسپ معلومات بتائیں گے, لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. ویڈیو کے بعد نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک اور سجیشن ضرور دیجیے گا. ملیشیا کا مکمل نام ملیشیا جمہوریہ ہے. ملیشیا ایک سیکولر ملک ہے. ملیشیا دو خطوں, پینسولر ملیشیا اور ایسٹ ملیشیا پر مشتمل ہے. اس کے ہمسایہ ممالک میں برونائی, فلپینز, انڈونیشیا, سنگاپور, ویتنام اور تھائی لینڈ شامل ہیں. ملیشیا کی آبادی 2019 کے مطابق 3,27,72,100 ہے اور آبادی کے حوالے سے یہ 45ویں نمبر پہ ہے. اور اگر اس کے رقبے کی بات کی جائے تو یہ 3,30,803 km² تک کے رقبے تک پھیلا ہوا ہے, جس میں پانی کا تناسب 0.3% ہے اور رقبے کے لحاظ سے یہ 67ویں نمبر پر ہے. ملیشیا کا دارالحکومت کوالا لمپور ہے اور کوالا لمپور ملیشیا کا سب سے بڑا شہر ہے. ملیشیا کی کرنسی رنگت ہے, جو پاکستانی روپیوں کے مطابق 37.44 روپے بنتے ہیں. ملیشیا کا قومی جانور ملائن ٹائگر, ملیشیا کا قومی پرندہ رینوسروس ہارنبل ہے اور ملیشیا کا قومی پھول ہبسکس. یہاں کے ٹریفک قوانین کے مطابق ڈرائیونگ سائٹ لیفٹ سائڈ ہے. یہاں کے کالنگ کوڈ +60 اور انٹرنیٹ ڈومین .my ہے. ملیشیا میں 40,000 سال پرانی تاریخ کے آثار ملتے ہیں. یہاں 1 صدی عیسوی میں برے صغیر اور چائنا سے تاجر کاروبار کے حوالے سے یہاں آنے لگے اور بعد میں ان کی وجہ سے ملے لوگوں نے ہندوازم اور بدھ مت کو اپنانا شروع کر دیا. 10ویں صدی عیسوی میں عرب سے آنے والے تاجروں کی وجہ سے یہاں اسلام پھیلنا شروع ہوا. 14ویں سے 15ویں صدی عیسوی میں اسلام ملے میں ابھرنے لگا. ملے ایک جزیرہ تھا جہاں زیادہ تر تعداد ملے لوگ تھے. ملے وہی لوگ ہیں جو ملیشیا میں ایک کثیر تعداد میں پائے جاتے ہیں. ملیشیا نے 1786 میں انگریزوں نے ملیشیا میں اپنی موجودگی ظاہر کرنی شروع کی اور 1826 میں پننگ, ملکا, سنگاپور اور لبون جزیرے پر قبضہ کر لیا. جیسے کہ ہوتا آیا ہے کہ غلام بنی قوموں میں سے ایک آزادی کا متوالا اٹھتا ہے جو اپنی سوئی ہوئی قوم کو غلامی کے اندھیروں سے نکالتا ہے اور اپنی قوم میں آزادی کی تحریک کو بیدار کرتا ہے. اسی طرح ملیشیا کے شاہی خاندان میں عبد الرحمن نامی ایک لڑکے کی 8 فروری 1903 کو پیدائش ہوئی. یہی وہ شخص تھا جس نے ملیشین حکومت کے حق میں انگریزوں کی حکومت کے خلاف آزادی کی تحریک شروع کی اور آخر کار تونکو عبد الرحمان کی کوششیں رنگ لائیں اور ملیشیا نے 31 اگست 1957 کو برطانوی حکومت سے آزادی حاصل کی. ملیشیا کے پہلے صدر اللہ یارحم تونکو عبد الرحمان نے آزادی کا اعلان مردکا سٹیڈیم میں 7 بار مردکا چلا کر کیا. یہی وہ شخص ہے جو ملیشیا میں آج بھی بابا ملیشیا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ملے زبان میں تونکو شہزادے کو کہتے ہیں, اسی لیے عبد الرحمان تونکو عبد الرحمان کے نام سے مشہور ہوئے. 1955 سے 1957 تک فیڈریشن آف ملے کے وزیر اعلیٰ رہے. 31 اگست 1957 میں برطانوی حکومت سے آزادی کے بعد انہیں ملیشیا کا وزیر اعظم بنا دیا گیا. 1960 تک وہ ملیشیا کی وزیر اعظم کے عہدے پر فائز رہے. 16 ستمبر 1963 کو فیڈریشن آف ملیشیا کا قیام عمل میں آیا تو عبد الرحمان تونکو نے وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیا. 16 ستمبر 1963 کو فیڈریشن آف ملیشیا کا قیام عمل میں آیا تو عبد الرحمان کو نیا وزیر اعظم بنا دیا گیا. 9 اگست 1965 میں سنگاپور کو ملیشیا سے علیحدہ کر دیا گیا. یہ علیحدگی سنگاپور اور ملیشین حکومتوں کے درمیان سیاسی اور معاشی اختلافات کا نتیجہ تھا جس نے فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا کر دی, جس کے نتیجے میں جولائی میں نسلی فسادات شروع ہو گئے اور سنگاپور کو ملیشیا سے علیحدہ کر دیا گیا. 1970 کو تونکو عبد الرحمان نے وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دیا اور پھر عبدالرزاق حسنین ملک کے نئے وزیر اعظم بنے. نجیب رزاق 2009 سے 2018 تک ملک کے وزیر اعظم رہے. مہاتیر بن محمد ملک کے موجودہ وزیر اعظم. ملیشیا 13 ریاستوں اور 3 فیڈریشن ٹیریٹریز پر مشتمل ہے.
اور انہیں دو خطوں میں تقسیم کیا گیا، پیننسولر ملیشیا 11 ریاستوں اور دو فیڈریشن ٹیریٹریز، جبکہ ایسٹ ملیشیا 2 ریاستوں اور 1 فیڈریشن ٹیریٹری پر مشتمل ہے۔ ہر ریاست کو چیف منسٹر چلاتا ہے، چیف منسٹر کا ملے ہونا ضروری ہے۔ ملیشیا کی وفاقی حکومت وزیراعظم کے سربراہی میں، حکومت کی اس سطح کی 3 شاخیں ہیں یعنی ایگزیکٹو، لیجسلیچر اور جوڈیشری۔ وزیراعظم کے زیر صدارت کابینہ آئین میں طے شدہ اختیارات کا استعمال کرتی ہے۔ ملیشیا کی سیاست ایک وفاقی نمائندے کے جمہوری آئینی بادشاہت کے ڈھانچے میں، جس میں ینگ دی پرٹوان اگنگ ریاست کا سربراہ ہوتا ہے اور وزیر اعظم حکومت کا سربراہ ہوتا ہے۔ ینگ دی پرٹوان اگنگ کو کنگ آف کنٹری بھی کہا جاتا ہے۔ وفاقی قانون سازی کا اختیار وفاقی پارلیمنٹ اور 13 ریاستی اسمبلیوں کا ہوتا ہے۔ ملیشیا کے موجودہ وزیر اعظم مہاتیر بن محمد ہیں۔ السلطان عبداللہ آف بہنگ ملیشیا کے نئے ینگ دی پرٹوان اگنگ ہیں۔ ملیشیا کا جی ڈی پی 1.074 ٹریلین ڈالرز کے ساتھ دنیا میں رینک کے لحاظ سے 25ویں نمبر پر ہے اور نامینل جی ڈی پی 373,447 بلین ڈالرز کے ساتھ 33ویں نمبر پر ہے۔ ملیشیا کا پر کیپیٹا 11,338 ڈالرز کے ساتھ 67ویں نمبر پر ہے اور یہ دنیا میں سیمی کنڈکٹر ڈیوائسز، الیکٹریکل ڈیوائسز، آئی ٹی اور کمیونیکیشن پروڈکٹس درآمد کرنے والے ملکوں میں سے ایک ہے۔ ٹوریزم ملیشیا کا فورن کرنسی حاصل کرنے کا تیسرا بڑا ذریعہ ہے۔ یہ دنیا میں ربر ایکسپورٹ کرنے والا تیسرا بڑا ملک ہے۔ ملیشیا ہر سال 9,96,673 میٹرک ٹن ربر ایکسپورٹ کرتا ہے اور یہ دنیا بھر میں ربر گلوز سپلائی کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ 2016 میں ملیشیا میں ریٹائر ہونے والی بہترین جگہوں کی فہرست میں 5ویں نمبر پر ہے اور ایشیا میں ریٹائر ہونے والی بہترین جگہوں میں پہلے نمبر پر ہے۔ ملیشیا میں 4 موسم نہیں ہوتے لیکن یہاں سال بھر دھوپ اور بارش کے دن رہتے ہیں۔ ملیشیا کی آب و ہوا نمیدار ہوتی ہے اور پانی قریب ہونے کی وجہ سے موسم کبھی بھی گرم نہیں ہوتا اور ملیشیا کا درجہ حرارت 20 سے 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہی رہتا ہے۔ ملیشیا کو مونسون کے 2 موسم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مئی کے آخر سے ستمبر تک جنوب مغربی مونسون اور اکتوبر سے مارچ تک شمال مشرقی مونسون ہوتا ہے۔ ویسے تو ملیشیا میں کئی زبانیں بولی جاتی ہیں لیکن ملیشیا کی آفیشیل زبان ملائے ہے۔ ملیشیا میں انگریزی دوسرے زبان کے طور پر بولی جاتی ہے۔ ایسٹ ملیشیا میں ہر قبیلہ اپنی زبان بولتا ہے۔ ملیشیا میں دوسرے ممالک سے آئے روزگار کی غرض سے آنے والے لوگ بھی اپنی مقامی زبان بولتے ہیں۔ ملیشیا کو آئین کے مطابق مذہب کی آزادی حاصل ہے، اس لیے ملیشیا ایک سیکولر ریاست ہے، لیکن ملیشیا میں اسلام کو ریاستی مذہب کے طور پر متعارف کیا گیا ہے۔ ملیشیا میں زیادہ تر تعداد مسلمانوں کی ہے جو ملیشیا کی کل آبادی کے 61.3% ہے اور باقی کی آبادی میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، جن میں بدھسٹ 19.8%، عیسائیت 9.2%، ہندو 6.3%، چینی مذہب 1.3% اور دوسرے مذاہب کے ماننے والے 2.1%۔ یہاں پر زیادہ تر مسلمان سنی فرقہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ ملیشین حکومت نے تعلیم کے لیے بہت کوششیں کی ہیں۔ ملیشین حکومت میں 11 سال تک کی پڑھائی مفت ہے۔ 2019 کے اندازے کے مطابق ملیشیا میں تعلیم کی شرح 93.63% ہے۔ ٹائمز ہائر ایجوکیشن 2019 کی رپورٹ کے مطابق یونیورسٹی آف ملائی دنیا میں 301ویں نمبر پر ہے، یونیورسٹی تنکو عبدالرحمن 501 جبکہ یونیورسٹی کبنگسان ملیشیا 601ویں نمبر پر ہے۔ ملیشیا نے لوگوں کی صحت کی دیکھ بھال کے لیے کئی مفید قدم اٹھائے ہیں۔ ملیشیا میں اگر آپ کو دل کی بائی پاس سرجری کروانی ہے تو خرچہ تقریباً
$9,000 آئے گا اور اگر یہی سرجری آپ امریکہ سے کروائیں تو خرچہ تقریباً $130,000 آئے گا۔ ملیشیا میں صحت کی دیکھ بھال بنیادی طور پر وزارت صحت کے ماتحت ہے۔ پرشین، عربک اور برٹش کے کلچر ملیشیا کے کلچر پر اثر انداز ہوتے ہیں، پر ملیشیا کے کلچر پر آج کل مغربی تہذیب بہت اثر انداز ہو رہی ہے اور ملک میں بے حیائی عام ہو رہی ہے۔ اگر یہی حال رہا تو ملیشیا کئی مغربی ممالک کو پیچھے چھوڑ جائے گا۔ ملیشیا کی شاعری کی کئی قسمیں ہیں پر شاعری کی زیادہ مشہور قسم حکایت ہے۔ ملیشیا کے کئی مشہور تہواروں میں عید الفطر، عید الاضحیٰ اور میلاد الرسول منائے جاتے ہیں۔ ملیشیا میں عیسائی کرسمس اور ایسٹر مناتے ہیں جبکہ ملیشین ہندو دیوالی مناتے ہیں۔ ملیشیا میں 5 سال سے بڑی ہر مسلمان لڑکی اور عورت اپنے سر کو ایک مخصوص کپڑے سے ڈھانپتی رکھتی ہے۔ یہاں فٹ بال بہت شوق سے کھیلا جاتا ہے۔ ملیشیا میں کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں 2034 کے ورلڈ کپ کی میزبانی کرے۔ دیگر مشہور کھیلوں میں بیڈمنٹن، فیلڈ ہاکی، ٹینس، اسکواش، مارشل آرٹس، ہارس رائڈنگ، سیلنگ شامل ہیں۔ تیسرے اور 10ویں ہاکی ورلڈ کپ کا انعقاد ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں ہو چکا ہے۔ روایتی کھیلوں میں سلت ملائیو قابل دید ہے، یہ مارشل آرٹس کی ایک قسم ہے جو ملے لوگوں میں بہت مشہور ہے۔ 1972 میں میونک اولمپک گیمز میں ملیشیا کے 57 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ ملیشین کھلاڑیوں نے مجموعی طور پر 11 تمغے جیتے، جن میں 8 تمغے بیڈمنٹن، 2 پلیٹ فارم ڈائیونگ اور 1 سائیکلنگ میں جیتا۔ 1998 میں کوالالمپور میں ملیشیا کامن ویلتھ گیمز کی میزبانی بھی کر چکا ہے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔